نحمده ونصلي ونصلي على على رسوله رسوله الكريم. الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. محترم حضرات، اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان و کرم ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اس امت کے اندر دیگر تقریباً 1,24,000 انبیاء علیہ السلام کا بھی منشا تھا کہ کاش ہم بھی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ہوتے. کسی شاعر نے کیا خوبی کہا تھا، کامیابی اگر تمہیں درکار ہے، کامیابی اگر تمہیں درکار ہے، تھام لے دامن ان کا جن کا محمد نام ہے. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد. دنیا میں جس قدر احترام کے قابل ہیں لوگ، میں سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. میرے بھائیوں، جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، آخری نبی یہ آخر امت ہے، یہ آخر امت کا مقام و مرتبہ اللہ نے بہت اونچا رکھا ہے. یہ مسلمانوں کا مقام و مرتبہ اتنا اونچا ہے کہ آج ہم اپنے مقام کو ہم خود نہیں پہچان رہے ہیں. ہمارا مقام و مرتبہ وہ ہے جو سمندروں کے اندر ہم نے اپنی ایمانی طاقت کو آزمایا ہے، سمندر نے بھی راستہ دیا ہے. اگر ہم نے اپنی ایمانی طاقت کو آزمایا ہے تو افریقہ کے جنگل سے شیر چیتے بھی جنگل کو خالی کر دیا ہے. اس پر علامہ اقبال نے کیا خوب شعر کہا ہے: دست تو دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بہرے ظلمات کے اندر دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. محترم حضرات، ہمارا آپ کا مقام مرتبہ اللہ نے اتنا اونچا بنایا ہے جس کی بنیاد پر آج یہ مذہب اسلام صرف ایک شخص نہیں بلکہ پوری دنیا کا جتنا بھی دھرم ہے مذاہب ہے، ہر دھرم کی کتاب میں، ہر مذہب کی کتاب میں جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، ہر مذہب کے ماننے والے بڑے بڑے دانشوروں نے اور بڑے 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 پنڈتوں نے اور وقت کے بڑے بڑے انجینئروں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کیا ہے، اپنے قلم سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کو لکھا ہے. ہمارا مقام و مرتبہ اتنا اونچا ہے تو یہ مقام کس کے صدقے میں ہے؟ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ رب العزت ہمارا اور آپ کے مقام کو بڑھایا ہے. جس طریقے سے اگر قرآن شریف ہے، قرآن شریف پر اگر کوئی گتا لگ جاتا ہے تو جتنا قرآن کریم کا مقام و مرتبہ ہوتا ہے وہ گتا کا بھی وہی احترام ہوتا ہے. اسی طریقے سے جس جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی اتباع کر لیا، اس کا مقام و مرتبہ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات کو وجود بخشا، اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ لائے دین کی تباہ کرنے کے بعد یہ مسلمان، یہ ایمان والا کا مقام و مرتبہ بھی اتنا ہی اونچا ہو جاتا ہے. جس طریقے سے قرآن کریم کے اندر گتا کو لگانے سے اس کا مقام اونچا ہو جاتا ہے، تین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لینے کے بعد بھی اس انسان کا مقام و مرتبہ بہت اونچا ہو جاتا ہے، دنیا آخر اس کا دونوں جہاں بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ ہم آپ کو علم زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.